بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین کرام، ہم آپ کی خدمت میں یہ پروگرام ہم اور ہماری صحت لے کر حاضر ہیں، اور آج ہماری اس مجلس کا موضوع ہے ہومیوپیتھک مدر ٹنکچر تھاسپیم۔ ہسٹیریا، مرگی، راشا، اعصابی کھنچاؤ، خودکشی کا رجحان اور وہم کی حالتیں اس کی اہم علامات ہیں۔ اب کسی قدر تفصیل کے ساتھ اس کی دیگر علامات کا تذکرہ کیا جائے گا۔ یہ دوا ہسٹیریا، مرگی، راشا، کھنچاؤ اور وہم کی حالتوں میں مفید پائی گئی ہے۔ مریض سیمابی مزاج اور خودکشی کا ذہن رکھنے والا ہوتا ہے، ماتھے پر دباؤ اور ساتھ کمر درد ہوتا ہے، مباشرت کے بعد زبردست کمزوری آتی ہے، جنسی قوت بڑھ جاتی ہے، خواتین میں بائیں بیضت الرحم میں درد ہوتا ہے جو رک رک کر آتا ہے، لکوریا بڑی مقدار میں اور خراش دار ہوتا ہے، غیر معمولی تھکن کا احساس ہوتا ہے، پٹھوں کا لرزہ بالخصوص نیند کے دوران، ٹانگیں بے قرار ہو جاتی ہیں، بازوؤں کا ناکارہ پن اور تشنجی پھڑکن اس کی دیگر علامات میں شامل ہیں۔ مقدار خوراک مدر ٹنکچر 5 سے 10 قطرے دن میں 2 یا 3 بار استعمال کیے جاتے ہیں۔ ناظرین کرام، اب تک کے لیے اتنا ہی، آئندہ کسی اور موضوع کو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔